अस्सलाम अलैकुम प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, बच्चों। मुनसिफ अवान का ज़बरदस्त सलाम आपको इतवार वाले दिन पहुँचे और गुड मॉर्निंग भी, बल्कि दोपहर का टाइम हो गया है। कल एक फंक्शन घर में रखा हुआ था, कोई फैमिली को बुलाया हुआ था, तो वो लेट नाइट सोते सोते तो फिर लेट उठे और इस तरीके से जो है ना वो की है। तो आपको आज बाहर का मौसम भी दिखाता हूँ। खूबसूरत मौसम है, चमकता हुआ। ये मौसम इसलिए भी हम बता रहे थे, लाहौर वालों को तो पता है, लेकिन जो अब साउथ अफ्रीका, अमेरिका, स्पेन, लंदन से लोग देख रहे होते हैं ना, उनको फिर वो कई मौसम के दीवाने भी होते हैं कि हमें डायरेक्ट ऐसे मौसम पता चल जाए। एक तो होता है ना सेंटीग्रेड का, इस तरह। तो ईद खड़का जी शुरू है। ईद खड़का क्या शुरू है? इलेक्शन कमीशन के पास और दफ़ा 144 और कंटेनर और ये सारी बातें आपको करते हैं। तो इस वक्त ये मिफ्ता इस्माइल साहब एक फोरम से खिताब कर रहे हैं, 2 मिनट का वो सुन लें, उसके बाद और भी बातें करते हैं और नीचे सुर्खियाँ भी दिखाते हैं। मैं पहले मसले से शुरू पंजाब हुकूमत ने लाहौर में दफ़ा 144 लगा दी कि बांग्लादेश में धर्मपुरा प्रेस क्लब और डेविस रोड से जमान पार्क जाने वाले रास्ते बंद। पुलिस ने बैरियर और कंटेनर लगाकर रास्ते बंद कर दिए। सीरिया को ले लीजिए, टूनिशिया को ले लीजिए, उन तमाम इस्लामी माशरों के अंदर पॉपुलेशन कंट्रोल होती है। पाकिस्तान में 55 लाख बच्चे और बच्चियां हर साल पैदा होती हैं। ये इस्लामाबाद और रावलपिंडी और फैसलाबाद की पॉपुलेशन को मिला लें तो उससे ज्यादा है। इन 55 लाख बच्चों के लिए क्या हमारे पास स्कूलें हैं? इन 55 लाख बच्चों के लिए क्या हमारे पास नौकरियां हैं? इन 55 लाख बच्चों के लिए क्या हमारे पास अस्पताल हैं? इन 55 लाख बच्चों के लिए क्या हमारे पास अनाज है? मगर आप दिल पे हाथ रख के बताइए कि पिछले 20 साल के अंदर, 30 साल में कभी आपने पॉपुलेशन प्लानिंग पे किसी संजीदगी से बात करते हुए देखा है? कोई एक टीवी प्रोग्राम देखा है? कोई हेल्थ सेंटर्स होते हैं, कोई फैमिली प्लानिंग होती है, कहीं हमने किसी को ये बात उजागर की है? तो क्या ये आज वक्त नहीं आ गया है कि पाकिस्तान में फैमिली प्लानिंग हो? अगर हमारी पॉपुलेशन उस स्पीड से ग्रो कर रही होती जिससे बांग्लादेश की ग्रो कर रही है पिछले 10 साल से, तो आज पाकिस्तान की पर कैपिटा जीडीपी यानी कि फी औसत जो आमदन है वो 10% आगे होती है। ये सब इनके ड्रामे हैं जी, आबादी को कंट्रोल करो और ये वो। अपने आप को ये कंट्रोल कर नहीं सकते, तो आबादी कंट्रोल के पीछे मिफ्ता इस्माइल साहब पड़े हुए हैं। ठीक है, तो ए जनाब मौसम भी देखो बाहर दा, ए मेरे गराज दा मौसम भी देखो तुसी, तुहानू गराज दा मौसम दिखाइए। ए जनाब गड्डियां खड़ियां ने जड़ियां आज मैं साफ़ करनियां ने। संडे मनाना है ना, संडे। ओए होए होए, मेरी तवक्को से ज़्यादा प्यारा मौसम है यार। ये एक बिल्ली भी फिर रही है इधर। बिल्ली भाई, बिल्ली कैसी हो? ये अच्छा जी ये अखबार भी किसी ने गाड़ी के ऊपर ही फेंक दिए। ये जी बहुत प्यारे प्यारे फूल, ये देखें मज़े मज़े के। ये फूल देखें, बड़े डिफरेंट होते हैं। पूरी लंबी सी टहनी होती है ये ऊपर फूल ही फूल हैं ये, और ये 3-4 ऐसे इकट्ठे फूल निकलते हैं वाइट, और ये सारे फूल हैं जी। ये तो ये देखें, ये फूल देखो, एक फूल मोती है दमार के। ये गुलाब है, मोतिया नहीं है वैसे। ठीक है जी, तो ये सूरत हाल है। अब आए जी थोड़ी सी बात करते हैं उनकी। मानी खान को कहा गया है आज कि आज लाहौर में जो है वो क्रिकेट मैच है, आप बराए मेहरबानी एक दिन आगे कर लें। रीज़नेबल बात है, मेरा ख्याल है रीज़नेबल बात है। और फिर कहा गया कि यहाँ मैराथन रेस भी है, जिसके जो पहले से शेड्यूल है, पहले से। तो इसलिए आप जो है वो रैली को एक दिन आगे, पिछली दफ़ा भी ऐसे ही हुआ था, जिसमें वो एक बंदा मरा है ना, पिछली दफ़ा भी ऐसे ही हुआ था। इसको कहा गया था कि आप रैली को 1-2 दिन के लिए आगे पीछे कर लें, लेकिन इमरान खान ने कहा नहीं जी, रैली निकलनी है तो आज ही निकलनी है। ठीक है ना,
جیسے وہ کہتے ہیں جی کہ کسی کو ڈرائیور کو کہو نا یار اتوں تیری گڈی نہیں لنگ سکتی، کہندا ہے ہن پھر لنگے گی تو اتوں ہی لنگے گی ضد میں آ کے تو کنٹینر آ چکے ہیں، رستے بند ہو گئے ہیں، اور انہوں نے الیکشن کمیشن کو درخواست دے دی ہے بابر اعوان نے کہ جی آپ نے الیکشن شیڈول اناؤنس کیا ہے اور وہاں پہ جو ہے نا یہ پابندی ہے۔ اور بھائی پورا پنجاب کھلا ہے، تم جا کے کہیں بھی جا کے ریلی نکالو لاہور کے علاوہ، لاہور میں بھی ادھر مال روڈ اور یہ والے وہ فوٹر اسٹیڈیم کے ارد گرد زمان پارک کا یہ رستے بند ہے، آپ ادھر نکال لو، ٹھوکر نیاز بیگ پہ نکال لو، شاہدرہ پہ نکال لو، ادھر ڈیفینس چلے جاؤ، آپ کو کوئی منع نہیں کرے گا۔ لیکن نہیں سر جی نہیں، یہ غلط، آپ یقین کریں عمران خان کا یہ جو بیہیویئر ہے نا یہ غلط بیہیویئر ہے، آہستہ آہستہ یہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، جیسے باقی چیزیں ٹھیک ہوئی ہیں نا۔ اب الیکشن کمیشن کو منت اللہ کرنے گئے ہیں کہ جی سانو تسی اجازت دیو، تو وزیر اعلیٰ نگران وزیر اعلیٰ ہے اس نے بھی کہہ دی ہے کہ آج دفعہ 144 ہے، آج کے بعد جتنی مرضی ریلیاں کریں، پی ایس ایل ختم ہو جائے گا، یہ میراتھن ریس والا جو پروگرام ہے یہ ختم ہو جائے گا، آپ جتنی مرضی ریلیاں کریں، ٹھیک ہے۔ تو یہ بڑی ریزنیبل بات ہے، لیکن ضد میں کوئی آئے تو نہیں مانتے۔ ابھی دیکھ لینا اگر یہ انہوں نے ضد کی تو آج زیادہ جو ہے نا وہ تشدد وغیرہ ہوگا، کیونکہ اس حکومت کو بھی عمران خان اپنا دشمن بنانے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ جیسے آرمی چیف کے بارے میں آپ باتیں کر رہے ہیں کہ کوئی حافظ ہوئے یا کوئی حاجی ہوئے، اسی کسی نو نہیں چھڈاں گے، اسی پاکستان سے قبضہ کر لیں گے، اسلام آباد پہ قبضہ کر لیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے۔ اور بھائی کیوں عوام کو گمراہ کر رہے ہو؟ اس کی سیدھی ایف آئی آر عمران خان کے اوپر اس لیے بنتی ہے کہ عمران خان کہہ رہا ہے کہ میں نہیں چھڈاں گا تانوں۔ اور مجھے یار اس کی سوچ پہ حیرانی ہوتی ہے۔ ویسے واقعی وہ جو نشے والے لوگ ہوتے ہیں نا وہ ایسے ہی کہتے ہیں۔ ادھر ہی باہر سے میرا ایک دن کو گٹر چوری ہو گیا تو وہ میرے سامنے چوری کر رہا تھا، وہ کھیڑ رہا تھا، تو میں آکھا کی کر رہے ہیں؟ کہندا ہے تے میرا ہے۔ اور میں آکھا بیوقوف تو میرے سامنے یہ کر رہا ہے؟ کہندا نہیں جی نہیں یہ تے میرا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ اتنا وہ ہو گیا کہ اتنی بھی نہیں سمجھ اس کو کہ پچھلی دفعہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ کرکٹ کا میچ ہے اور یہ آپ نہ کریں، ایک دن آگے کر لیں، آج پھر کہہ رہے ہیں۔ تو اگر کوئی ایسی بات ہوتی ہے تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہوگا بتائیں؟ اتنا ضد ہونی چاہیے، کوئی ایمرجنسی ہے کہ تو نے آج نہ کی ریلی تو پھر تو کبھی ریلی کر نہیں سکے گا؟ ہیں یہ بتائیں، اگر آج تم نے ریلی نہ کی تو پھر تم کبھی نہیں کر سکو گے۔ افسوس ہوتا ہے کہ ان کے اس بیہیویئر پہ مجھے افسوس ہوتا ہے۔ تو دوستو یہ دیکھیں، آپ نے موسم بھی دیکھ لیا ہے، بہت مزے کا موسم ہے۔ اب دھوپ نکلی ہے، یہ دیکھیں گاڑی کے اوپر دھوپ آ گئی ہے نا، اب نکلی ہے، یہ تیز دھوپ نہیں تھی پہلے، تو بہت مزے کا موسم ہے، خوبصورت، واہ جی واہ، اوف۔ تو جناب ایسے موسم میں آئیں، ہمارے ساتھ چائے پئیں، کھانا کھائیں۔ یہ جی خبر دی موٹی خبر کی لگی ہوئی ہے، عمران آئی ایم ایف پروگرام کے خلاف، چاہتا ہے ملک میں عدم استحکام کی آگ بھڑکے، سڑکوں پر فتنہ و فساد اسی ایجنڈے کا حصہ ہے۔ کتنے گیا یار وہ شہباز شریف؟ واقعی کتنے گیا؟ میں نے شہباز شریف کافی دنوں تک نظر نہیں آ رہا آپ کو۔ کتنے شہباز شریف کی میں نے کوئی بڑک نہیں سنی، کوئی جھڑپ نہیں سنی کوئی ایسی بات نہیں سنی کہ جو کرے۔ اور سر جی حمزہ شہباز کو تو بڑا سرپرائز جو ہے نا ہے کہ وہ مسٹری اسے کہتے ہیں، مسٹری یعنی کہ پر اسرار ہے کہ وہ چھپ گیا بالکل، کوئی بیان نہیں، کچھ نہیں۔ ویسے اللہ رحم کرے، ان کی سیاست صرف اب مریم نواز کے اوپر ہی ہے مریم نواز نے ساری مسلم لیگ نون کو سنبھالا ہوا ہے، تو نہ یہ شہباز شریف سنبھال رکھ رہا ہے، نواز شریف باہر ہے، حمزہ شہباز باہر ہے، اور کون ہے؟ اس لیے کہتے ہیں کہ مریم نواز کی زندگی کو زیادہ خطرہ بھی ہے، یہ بھی ہے، مریم نواز صاحبہ آپ کی زندگی کو زیادہ خطرہ بھی ہے۔ تو
ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو بھی سیریس ہر چیز کو لینا چاہیے. ڈرائنگ روم کی سیاست اب ختم ہے کہ ڈرائنگ روم میں آپ ٹکٹ بانٹ دیں گے. ٹھیک ہے, اوکے جی, انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تب تک یہ اخبار وغیرہ پڑھتے ہیں.